Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I'm your teacher Mrs. Fatma Hamid from Tanzim Naslina High School. Today we are going to read the lesson 9, that is Indus Valley Civilizations. Today our objective is first explain the Indus Valley Civilization in terms of its time scale. यानी पहले मैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो है टाइम स्केल यानी कहाँ कब ये वजूद में आया था और जो है फिर इसकी आज के मुताबिक इनकी क्या टाइम बनती है. और नंबर 2 ऑब्जेक्टिव हमारा है पिन पॉइंट इट्स स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऑन द मैप, यानी मैप में इसकी क्या लोकेशन है. नंबर 3 पिन पॉइंट on map the land and sea routes through which it established contact with other civilization, for example Mesopotamia, Sumerian and the Nile Valley civilization. पर जो है मैं आपको दिखाऊंगी कि मैप में जो इसकी लोकेशन है वो दूसरे सिविलाइजेशन जो कि जैसा कि मेसोपोटामिया है, सुमेरियन है और नील वैली सिविलाइजेशन है, उनके साथ कैसे कनेक्ट होती हैं, यानी लोकेशन वाइज वो कैसे मिलती है. अब आते हैं रीड एंड शेयर सेक्शन की तरफ. अल्लाह सेज and how many a city we destroy while it was committing wrong, so it is now fallen into ruin, and how many an abundant well, and how many a lofty place. सूरह अल-हज आयत नंबर 45 में. इस आयत का तर्जमा ये है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि गर्ज़ कितनी ही बस्तियाँ हैं जिन्हें हमने तबाह बर्बाद कर दिया कि वो जालिम थे, तो अब वो अपनी छतों के बल उल्टी पड़ी हैं और उनके कुएं मुअत्तल पड़े हैं और उनके मजबूत महल भी मिस्मार हो गए हैं. यानी कुरान में जीत में भी अल्लाह ताला ने ऐसे शहरों का ज़िक्र किया है जो कि अब वजूद में नहीं रखते हैं, लेकिन पहले वो बहुत मज़बूत शहर हुआ करते थे और उनकी बहुत अच्छी तामीरात यानी कंस्ट्रक्शन हुआ करती थी. लेकिन जब उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ किए तो उसके सज़ा के तौर पर अल्लाह ताला ने उस कौम को तबाह किया, उसके बड़े बड़े महल और जो है शहर को बर्बाद कर दिया ताकि लोगों के लिए इबरत पड़ सके. इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या है कि पहले ये समझ ले कि इंडस वैली सिविलाइजेशन इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये वैली जो है दरियाई सिंध के किनारे आबाद है. ये सिविलाइजेशन दरियाई सिंध के किनारे आबाद है और ये तकरीबन 5000 साल पहले हुआ करता था. दरियाई सिंध का किनारा जो है, दरियाई सिंध की जो दरिया है वो अब पाकिस्तान, शुमाल मशरक़ अफ़गानिस्तान और इंडिया में दरियाई सिंध के किनारे इंडिया में वाक़ है. तो इसलिए इस तहज़ीब को इंडस वैली सिविलाइजेशन कहा जाता है. अच्छा, अब अगर हम इसकी लोकेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो है लीगेंड की में आप देख सकते हैं कि पहले कुछ 4 सिविलाइजेशन का नाम दिया गया है, यानी दुनिया में 4 बड़ी सिविलाइजेशन होती हैं. वो नंबर क्या है कि जो नंबर 1 है वो है मेसोपोटामिया जो पिंक कलर है. फिर आप मैप देखेंगे कि पिंक कलर कौन सी है. पर नंबर 2 जो है येलो कलर में है इंडस वैली सिविलाइजेशन, वो भी आप में ढूंढ ले कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कहाँ वाक़ है. इसके बाद एंशियंट इजिप्ट है जो कि ऑरेंज कलर में, ये भी आप मैप में ढूंढ ले कि एंशियंट इजिप्ट कहाँ वाक़ है. और फिर एंशियंट चाइना ये रेड कलर में है, ये भी आप देख सकते हैं कि मैप में कहाँ वाक़ है. अच्छा, जो पिंक कलर की जो मेसोपोटामिया है ये इराक़ के का जो मुल्क है वहाँ पर ये वाक़ है और ये इसके जो है किनारों पर मेसोपोटामिया 2 दरियाओं के बीच में ये वाक़ है, जो कि कौन से रिवर है, एक रिवर टिग्रिस और दूसरा रिवर यूफ्रेटस, ये आपको नज़र आ रहा है. अच्छा, ये पिंक कलर की जो आप देख रहे हैं रिवर टिग्रिस और रिवर यूफ्रेटस, ये दोनों के दरमियान ये सिविलाइजेशन है जिसको मेसोपोटामिया कहा जाता है और ये मुल्क इराक़ के बिल्कुल जो आजकल इराक़ है वो उसके करीब है. अच्छा, जो येलो कलर की इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो यहाँ पर है अरेबियन सी, आप देख सकते हैं अरेबियन सी के ऊपर रिवर इंडस है जो कि येलो कलर में इसको शो किया गया है.
تو ریور انڈس چونکہ اس کا دریائے سندھ جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں، تو اسی لیے اس ریور انڈس کی وجہ سے اس سویلائزیشن کا نام انڈس ویلی سویلائزیشن رکھا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اورنج کلر اینشینٹ ایجپٹ جو ہے مصر کا ملک ہے، جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اورنج کلر میں ہے، اورنج کلر میں۔ تو یہ جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیل ریور کے قریب واقع ہے، ریور نیل، یہ دریائے نیل جس کو ہم کہتے ہیں، جو کہ اس کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا گیا ہے کہ جو مصر میں فرعون کی جو حکومت تھی وہ دریائے نیل کے میں ہی برباد ہو گئی، اس کی پوری فوج دریائے نیل میں ڈوب کر بہہ گیا۔ اچھا، اب ہے ریڈ کلر کی اینشینٹ چائنا، جو کہ چائنا میں واقع ہے۔ یہ کس ریور کے قریب ہے؟ یہ ریور ہانگ ہے۔ اچھا، اب آپ ان چاروں سویلائزیشن کی میں ایک بات آپ کو کامن نظر آئے گی کہ چاروں کے چاروں سویلائزیشن کسی نہ کسی ریور کے قریب واقع ہے۔ اچھا، ریور کے قریب واقع ہونے کی کیا وجہ ہے؟ کہ انسان کی جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ ہے پانی۔ تو پانی جہاں ہوں گی وہیں پر ہی لوگوں نے اپنی آبادیاں آباد کرنا شروع کر دیا۔ اچھا، اب ہم اپنے انڈس ریور سویلائزیشن کی بات کرتے ہیں، انڈس ویلی سویلائزیشن کی، کہ یہ انڈس ویلی سویلائزیشن کیوں مشہور ہے۔ یہ تہذیب یا یہ سویلائزیشن اپنی جو ہے پلین ٹاؤن اور ہاؤسز، یا پلین ٹاؤن اور ہاؤسز کا مطلب ہے کہ یہاں پر جو ہے آپ کو باقاعدہ ایک ایسی گھر اور جو ہے بستیاں آپ کو ملیں گی کہ جو باقاعدہ پلاننگ سے بنائی گئی ہیں، یعنی وہ اس میں گریڈ سسٹم ہے۔ گریڈ سسٹم کا مطلب ان کے گھر جو ہے ایسے جو ہے نہیں بنے ہوئے ہیں کہ کہیں ایک ادھر سے ایک ادھر سے، کہیں سے گلیاں تنگ کہیں سے گلیاں چوڑی ہو، جیسے کہ آج آپ کو جو ہے چھوٹی بستیوں میں ایسے نظر آتے ہیں، لیکن اس زمانے میں اتنا ڈیولپ ہوا تھا 5000 سال پہلے کہ انہوں نے باقاعدہ ترتیب سے گھر بنائے ہوئے تھے اور بالکل ایک سائز کے گھر تھے۔ تو یہ بھی حیران کن بات ہے کہ اتنے سالوں پہلے ہی لوگوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا تھا کہ ان کا گھر جو ہے پلانٹ ہو۔ اور اس کی ایک اور خصوصیت تھی کہ اس میں ڈرینیج سسٹم تھا، ڈرینیج سسٹم، اس کی نالیاں بھی باقاعدہ بنی ہوئی تھی۔ اچھا، اب ہم باتیں ہیں کہ ریمینز آف انڈس ویلی سویلائزیشن۔ ریمینز آف انڈس ویلی سویلائزیشن جو ہے وہ عموماً پاکستان میں جو ہے وہ 2 شہروں میں بہت آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ ایک ہے ہڑپہ ان ساہیوال، پنجاب کے شہر ساہیوال میں ہڑپہ ہے ایک انڈس ویلی سویلائزیشن کی جو باقیات، اور دوسری جو ہے موہنجو داڑو ہے جو کہ لاڑکانہ سندھ میں، یعنی ہماری پروونس سندھ کی جو شہر ہے لاڑکانہ، وہاں پر اس کے واقعات ہیں۔ اچھا، دا انڈس ویلی سویلائزیشن آلسو کالڈ دا ہڑپن سویلائزیشن اور میلوہو سویلائزیشن، اس کا دوسرا نام جو ہے ہڑپن سویلائزیشن بھی کہا جاتا ہے اور میلوہا سویلائزیشن بھی کہا جاتا ہے اس کو۔ اچھا، یہ دنیا کی سب سے اولڈسٹ سویلائزیشن میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے۔ اچھا، اینشینٹ سویلائزیشن سیٹلڈ نیئر ریور بینکس بیکاز واٹر واز the biggest supplier of food and basic facilities of life۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ کیوں سویلائزیشن دریا کے کنارے آباد ہے، کیونکہ وہاں پر پانی کی وجہ سے ان کو جو فوڈ اور دوسرے فیسلٹیز آف لائف میں مدد ملتی ہے، اسی لیے انہوں نے ہر جگہ دریا کے کنارے آباد ہونا شروع ہو گئے۔ اچھا، موسٹ آف دا ریمینس آف دا انڈس ویلی سویلائزیشن واز فاؤنڈ ان 2 places particularly, one being Harappa in Sahiwal, Punjab, while the other is in Mohenjo-daro in Larkana, Sindh، جو کہ میں نے بتا دیا۔ اچھا، these 2 cities were the main cities of the Indus Valley civilization۔ Around 1400 town ruins are also found in Pakistan, India and Afghanistan۔ اچھا، تقریباً اس کی جو ہے جو ہڑپہ اور موہنجو داڑو یا پورے کے پورے جو ہے اس کے جو انڈس ویلی سویلائزیشن ہے، وہ جو ہے اس کی جو تباہ شدہ بستیاں ہیں یا رونز ہیں، یہ جو ہے تقریباً بنتے ہیں جب پاکستان، انڈیا اور افغانستان میں کو ان سب کو ملا کر ان کی بستیاں 1400 تک بنتی ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں موہنجو داڑو کی طرف کہ موہنجو داڑو کب ڈیولپ ہوا۔ ان 1922
Archaeologists found the ruins of ancient civilization of Mohenjo-daro of Indus Valley civilization in Larkana, Sindh. Mohenjo-daro means the mound of the dead, मुर्दों का शहर जिसको कहा जाता है या मुर्दों का गढ़. तो ये सिविलाइजेशन कब डिस्कवर हुआ? ये 1922 में. कहा जाता है कि एक अंग्रेज़ सिविल इंजीनियर ने जब इन इलाक़ों में ट्रेन की जो पटरियाँ बिछानी शुरू कर दी, ट्रेन की इस खुदाई के दौरान उनको ऐसे जो है ईंटें मिली कि जो कि बहुत आज के उस ज़माने के हिसाब से यानी 1922 में जो ईंटें थी उससे बिल्कुल मुख्तलिफ थी और ये बहुत कदीम थी और इनकी वो जो है वो ईंटें बहुत मज़बूत थी. जब उन पर रिसर्च किया गया और आस पास के लोगों से पूछा गया कि इस ईंटों के बारे में, तो उस इलाके के लोगों ने कहा कि जो है ये ईंटें हमें इसी ज़मीन के अंदर से मिलती है और हमारे घर भी इन्हीं ईंटों से बने हुए हैं. यानी हम अपने घर जब बनाते हैं तो ज़मीन की खुदाई करके इन ईंटों को हासिल करके उससे अपना घर बनाते हैं. अच्छा, अब ये द सिटी कवर्स 5 स्क्वायर किलोमीटर्स ऑफ एरिया अराउंड द इंडस रिवर. यानी इस सिटी की जो है एरिया है वो 5 स्क्वायर किलोमीटर है इंडस रिवर के करीब के आसपास. अच्छा, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको घर जो है बिल्कुल स्क्वायर शक्ल में नज़र आ रहे हैं. यानी जो इसके बाक़ियात है वो बाकायदा प्लान में हैं. अच्छा, क्या है? इट वाज अ वेल प्लान्ड, मोस्ट डेवलप्ड एंड एडवांस सिटी ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन. Surprisingly, 5,000 years ago, people of Indus Valley civilization, Indus Valley, carved straight and wide street and alleys. अच्छा, अब हम अगर इसकी स्ट्रीट और एलीज के बारे में बात करेंगे. अच्छा, स्ट्रीट और एलीज क्या है? एक उनकी गलियां थी जो के बहुत चौड़ी हुआ करती थी, जैसे कि आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है कि ये जो स्ट्रीट या जो गलियां उसको चौड़ी कुछ गलियां जो मेन सड़क है या जो मेन रोड से वो बहुत चौड़ी हुआ करती थी. ये उनके मेन रोड्स होते थे जिनको हम स्ट्रीट कहेंगे. और कुछ गलियां उनकी तंग हुआ करती थी जिनको एलीज कहा जाता है. अच्छा, इनकी भी मखसूस डायरेक्शन हुआ करती थी. कहते हैं कि जो है जो मेन सड़क है या जो मेन खुली सड़कें हैं वो वेस्ट से या ईस्ट की तरफ या ईस्ट से वेस्ट की तरफ होती है और जो चौड़ी तंग गलियाँ होती है वो नॉर्थ से ईस्ट की तरफ या ईस्ट से नॉर्थ की तरफ ये गलियाँ बनाई गई हैं. अच्छा, ये इनके जो है क्या लिखा हुआ है कि Indus Valley carved street and wide street and alleys which were sharp on edges. Sharp on edges का मतलब कि जो किनारे जो जहाँ से ख़त्म हुआ होता है, यानी खुदाई के दौरान ही उनको पता चल गया कि इनके जो गलियाँ हैं उनके किनारे बिल्कुल ऐसे शार्प है. यानी उसी से ही उनको पता चले कि ये जो है बिल्कुल सीधी सीधी स्ट्रेट बनाए गए हैं. और जिस तरह स्क्वायर के किनारे जैसे आपको नज़र आते हैं कि शार्प होती है, इसी तरह इनकी गलियां भी इसी तरह बनाई गई थी. अच्छा, देयर हाउसेस वर बिल्ड विद ब्रिक्स. जैसा कि आपको इसमें नज़र आ रहे हैं कि ये गली जो है इसमें की जो घरों की जो दीवारें हैं वो ईंटों से बनाई गई यानी ब्रिक्स से बनाई गई हैं. अच्छा, दे हैड स्मॉल बाथरूम्स की बात करेंगे. दे हैड स्मॉल बाथरूम्स. अच्छा, पहले जो है बिल्डिंग के बारे में बात करेंगे कि बिल्डिंग्स ऑफ मोहनजोदड़ो कैसी हैं. अच्छा, इनकी जो है बिल्डिंग बहुत उम्दा और बेहतरीन हुआ करती थी. मोहनजोदड़ो वाज द कैपिटल सिटी ऑफ द स्टेट. चूँकि मोहनजोदड़ो एक कैपिटल सिटी था इस इंडस वैली सिविलाइजेशन का, इसलिए यहाँ पर आपको बड़े से हाल आपको नज़र आएंगे, जैसे कि आपको दरमियान में नज़र आए एक बड़ा सा हाल. अच्छा, देयर वाज इन असेंबली हॉल. इसको असेंबली हॉल यानी यहाँ पर कोई जब इकट्ठा होने का टाइम होता था, लोगों के इकट्ठा होने का टाइम, तो इसी हॉल में इकट्ठा होते थे. अच्छा, इसका एरिया कितना है कि 27 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है कि सराउंडेड बाय पिलर्स. इसके किनारों पर पिलर्स होते थे. पिलर्स यानी सतून हुआ करती थी. तो इससे ये बहुत लगता था कि ये बहुत ही मजबूत शहर है. अच्छा, द बिल्डिंग वाज सिमिलर टू द पार्लियामेंट बिल्डिंग
اینڈ واز انڈر دا یوز آف گورنمنٹ. اچھا, اس بلڈنگ کی جو ہے کنسٹرکشن سے یہ نظر آتا ہے کہ یہ ہماری جو آج کل کی جو پارلیمنٹ ہاؤس ہے جہاں پر وزیر اعظم اور صدر جو ہے اپنا اجلاس کرتے ہیں, میٹنگ کرتے ہیں, تو اس ہال کی جو ہے ارینجمنٹ یا کنسٹرکشن بالکل اسی طرح نظر آتی ہے. تو اس سے سمجھ آتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ ہال گورنمنٹ یعنی اس دور کی حکومت یا بادشاہ جو بھی تھا اس کے استعمال میں تھا. اچھا, اب ہم اس کے جو ہے باتھ روم کے بارے میں بات کریں گے. کہتے ہیں کہ سینیٹیشن اور باتھ روم جو ہے اس سویلائزیشن کی وہ بہت ہی عمدہ ہوا کرتی تھی, یعنی بہترین سینیٹیشن سسٹم ہوتی تھی. سینیٹیشن کا مطلب جو ہے اس کی نالیوں کا جو سسٹم ہے, جو نالیوں کا جال جو بچھا ہوا ہے شہروں میں, اس کو ہم سینیٹیشن سسٹم کہتے ہیں. اچھا, ان کی جو اسٹریٹس ور میڈ وتھ پراپر انڈر گراؤنڈ سینیٹیشن اینڈ ڈرینیج سسٹم. تو جو ہے جن کی گلیوں میں جب ان کو دیکھا گیا تو وہاں پر جو ہے ان کی نالیاں اور ڈرینیج سسٹم ہے وہ زمین کے اندر بہت پراپر طریقے سے بنایا گیا تھا. تو آج کل کی جو پراپر جو ڈرینیج سسٹم یا سینیٹیشن سسٹم ہے وہ اس سے بالکل ملتی ہیں. تو یہ بھی حیران کرنے والی بات ہے کہ اتنے اچھے جو ہے ڈرینیج سسٹم انہوں نے کیسے اس 5,000 سال میں کیسے انہوں نے تعمیر کیا تھا. اچھا, اب ہم اس کی باتھ رومز کے بارے میں بات کریں گے کہ یہاں پر جو ہے ان کے غسل خانے یا جو ہے باتھ روم وہ کیسے ہوا کرتے تھے. Many baths were found in the ruins, which shows their cleanliness and hygienic practices. The Great Bath of the Mohenjo-daro was also used for rituals and bathing purposes. Small rooms around the great baths were also discovered, which might be changing rooms or small bathrooms. اچھا, یہ جو ہے اس کی جو ہے جو کہیں گے کہ حمام کہیں گے, ایک بڑا سا حمام وہاں ہوا کرتا تھا اور اس کے آس پاس چھوٹے چھوٹے اور بھی کمرے ہوا کرتے تھے. یا تو وہ انڈیویجول باتھ رومس ہوا ہوں گے یا پھر وہ چینجنگ روم ہوں گے جہاں پر وہ اپنے کپڑے چینج کرتے ہوں گے. تو اس سے یہ سمجھ آتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے اپنی صفائی ستھرائی کا بھی بہت خیال رکھتے ہیں اور اپنے صحت کا بھی بہت خیال رکھتے تھے. اچھا, ہیوج گرین اسٹور اور مارکیٹس کے بارے میں بات کریں گے. ہیوج گرین اسٹور واز یوز ٹو اسٹور فوڈس. اچھا, یہاں پر جو ہے آپ کو ان کی جو ہے چونکہ یہ دریا کے کنارے آباد ہے اس لیے یہاں پر لوگوں کو فوڈس کی کوئی کمی نہیں تھی. لوگ آسانی سے اپنا فوڈ جو ہے پروڈیوس کر سکتے تھے اور اس کے لیے باقاعدہ انہوں نے ایک اسٹور بنایا ہوا تھا جہاں پر یہ لوگ اپنے اناج کو ذخیرہ کرتے تھے. اچھا, آپ کو یہاں پر اس کے مارکیٹس بھی نظر آئیں گے کہ لوگ جو ہے باقاعدہ یہاں پر شاپنگ کرتے تھے. ان کی باقاعدہ بازاریں ہوا کرتی تھی جہاں سے لوگ جو ہے اپنے مختلف ضروریاتی چیزیں حاصل کرتے تھے. اچھا, اب آپ کو یہاں پر نظر لکھا ہوا ہے کہ آپ کی بک میں دا فلورس آف دا گڈ ٹاؤنس ور سالڈ, یعنی اس کے جو فرش ہے وہ بالکل سالڈ ہوا کرتا ہے. ایسے نہیں تھا کہ وہ مٹی سے بنے ہوئے ہیں. اس کے فرش کو بھی بہت مضبوطی سے انہوں نے بنایا گیا تھا. اچھا, دیز گوڈ ٹاؤنس ور سرپرائزڈ بائی سم آفیشلس ہو ور پیڈ بائی گورنمنٹس. اچھا, کے اس گوڈاؤن کے جو ہے گوڈاؤن جو ہے وہ اس کو باقاعدہ جو ہے حکومت کی جو ہے نمائندے اس کو چلاتے تھے جس کو حکومت پے کرتے تھے. اچھا, اور ڈورنگ ایکسکویشن مینی ادر تھنگس سچ ایز گولڈ سلور آپ کو یہاں پر آپ کو نظر آئیں گے کہ ان کے اندر کیا کیا ان کی جو مارکیٹ میں یا ان کی جو باقیات میں جو ملے ہیں چیزیں اس میں کیا کیا ہے. ایک ہے گولڈ, سلور, برونز کی اس طرح کے جو ٹوائز اور کھلونے یا جو بھی برتن وغیرہ ہوں گے وہ یہاں سے ملے ہوئے ہیں. ٹولز, بینگلز اینڈ آرنامنٹس ور آلسو فاؤنڈ. اچھا, یہاں پر آپ کو مختلف ٹولز بھی ملے ہوئے ہیں, مختلف قسم کے پاٹس,
ये बर्तन, टॉयज़ और ऑर्नामेंट्स यानी डेकोरेशन के सामान जो है, या फिर जो है ज्वेलरी वगैरह, ये सभी यहाँ से मिले हुए हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको कुछ एक दंदांत के जो है ढांचे नज़र आ रहे हैं। यहाँ से इंसानी दांतों का भी एक नमूना मिला है, जिसमें ये दिखाया गया है कि वहाँ पर नकली दांत फिट किए गए थे, नकली दांत फिक्स थे। और इसके इंस्ट्रूमेंट भी मिले हैं कि कैसे इन नकली दांतों को फिक्स किया जाता था। यानी ये भी हैरान करने वाली बात है कि 5000 साल पहले भी लोग जो है अपने दांतों का ख्याल करते थे, और इसके लिए उनकी जो मेडिकल फील्ड में यानी जो तिब है उसमें इतनी तरक्की हुई थी कि उन्होंने बाकायदा इंस्ट्रूमेंट बनाए हुए थे कि कैसे दूसरे दांत जो है आप इंसान के मुंह में फिक्स किया जा सकता है। अच्छा, अब आते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन की तरफ, जो कि कहाँ है, साहिवाल पंजाब। अच्छा, Harappa, Sahibal, Punjab was the other major city in the Indus Valley civilization. It was identified on the bank of rivers Ravi in 1920 to 1921. अच्छा, इंडस रिवर्स की जब हम बात करते थे, जब मैंने आपको इंडस जिस चैप्टर में मैंने आपको बताया था इंडस रिवर के बारे में, मैंने आपको कहा था कि इसकी जो है 5 रिवर्स होते हैं। तो इनमें से एक रिवर जो है रावी का रिवर है, जो कि हड़प्पा में है, और ये रिवर रावी जो है पंजाब में है। तो इसी के किनारे ही ये हड़प्पन सिविलाइजेशन मिली है। अच्छा, ये हड़प्पन सिविलाइजेशन कब इसकी शिनाख्त हुई है, कब डिस्कवर किया? ये 1920 और 1921 इसी के दरमियान में ही इस सिविलाइजेशन को डिस्कवर किया गया है। अच्छा, इट वाज द ट्रेडिंग सेंटर ऑफ द स्टेट, यानी जैसे कि आपको कराची जो है आज पाकिस्तान में जो है ट्रेडिंग सेंटर कौन सा शहर है? कराची है। तो इसी तरह उस इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो ट्रेडिंग सेंटर था वो हड़प्पा का शहर था। अच्छा, द सिटी वाज सिमिलर इन कंस्ट्रक्शन टू मोहनजोदड़ो। ये भी कंस्ट्रक्शन में ये जहाँ पर जो इंटे या घरों की जो तामीरात हैं वो बिल्कुल मोहनजोदड़ो से मिलती है। इसीलिए जब सेम सिमिलरिटी होने की वजह से इन सबको इंडस वैली सिविलाइजेशन कहा गया है। Many large forts have been found in Harappa and Mohenjo-daro. अच्छा, इस हड़प्पन सिविलाइजेशन में इसके जो है मुख्तलिफ आपको फोर्ट्स भी मिलेंगे। यानी जब कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो फोर्ट्स का मतलब यानी किले, जैसे कि आपको इस पिक्चर में नज़र आ रहे हैं कि इनके किले बने हुए हैं, और ऐसे किले जो है मोहनजोदड़ो में भी हैं और हड़प्पा में भी हैं। अच्छा, इस किले की जो दीवारें आपको नज़र आ रही हैं कैसी मोटी मोटी और चौड़ी हुआ करती थी। तो इससे ये जो है न सिर्फ अपने आप को मौसम के असरात से महफूज करते थे, बल्कि जो है अपने चूँकि उस ज़माने में बादशाहें जो है वो एक दूसरे के मुल्कों पर हमला करते थे, एक दूसरे की रियासत पर हमला करते थे। तो उस हमला आवरों से बचने के लिए इन्होंने जो है अपने किले की दीवारें बहुत मोटी और चौड़ी बनाई ताकि मजबूत हो, और जो है दुश्मन जो है उस पर आसानी से हमला ना कर सके। यानी देशों द गवर्नमेंट प्लान्स टू काउंटर अटैक्स ऑफ इन्वेडर्स ऑन द सिटी। इन्वेडर्स का मतलब यानी हमलावर। तो इसीलिए हमलावरों के अटैक से बचने के लिए या उनसे महफूज रखने के लिए इन्होंने बहुत मजबूत किले बनाए हैं। अच्छा, they also had their bathing places similar to the ones found in मोहनजोदड़ो। अच्छा, यहाँ पर भी इस तरह आपको मोहनजोदड़ो की तरह बाथरूम्स मिलेंगे। अच्छा, इस पिक्चर में आपको एक और चीज़ें नज़र आ रही हैं, जैसे 2 हिस्से नज़र आ रहे हैं इस पिक्चर के। एक है बड़ा घर या फोर्ट्स जो कि गवर्नमेंट यूज़ के में था। अब यहाँ पर इसके पिक्चर की साइडों पे देखें कि छोटे छोटे घर बने हुए हैं। अच्छा, ये क्या है कि ये आम लोगों की उनकी जो आवाम है उनके घर हुआ करते थे शायद, और जो बड़े बड़े अमीर रईस या शरफा या वज़ीर उनके घर जो है ये जो है इस तरह बड़े बड़े हुआ करते थे। थिंग्स फाउंड इन हड़प्पा, यानी खुदाई के दौरान हड़प्पा से क्या क्या चीज़ें मिली। During excavations, many things were discovered, such as solid clay pots, measuring and weighting tools, copper, silver and clay seals, portrait of bulls and elephants, tools made of bronze,
برونز. جیسا کہ آپ کو اس پکچر میں بھی نظر آ رہا ہے کہ ڈفرینٹ کائنڈ آف پاٹس تھے جو کہ بہت ہی مضبوط اور سالڈ تھے. تو یہ بھی ان میں سے اکثر اتنے مضبوط تھے کہ وہ بغیر ٹوٹے ہوئے ملے، ثابت اور سالم ملے ہیں. اس کے بعد آپ کو اس میں یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جو ہے بلز کے جو ہے کارڈز نظر آ رہا ہے، بل کارڈز. جو ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اس زمانے میں لوگ جو ہے کھیتی باڑی کرتے تھے اور ایلیفینٹ وغیرہ اس طرح کی چیزیں استعمال کرتے تھے. اچھا، جو ٹولز ملے ہیں وہ زیادہ تر برونز سے بنے ہوئے ہیں. برونز ایک ایسی میٹل ہے جو کہ براؤن کلر کی ہوتی ہے اور یہ آئرن اور تانبے سے مل کر بنی ہوئی ہوتی ہے. اچھا، ان سب چیزوں کو دیکھ کر جو ہے پتہ چلتا ہے کہ اس زمانے میں کتنی ایڈوانسمنٹ ہوئی ہے. یہ جو ہے ٹولز جو ہے ٹیکنالوجی کی دریافت ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس زمانے میں ٹیکنالوجی بھی یوز ہوتی تھی. اور جب ویٹ کرنے کے لیے کسی بھی چیز کو ویٹ کرنے کے لیے وہ ڈفرینٹ کائنڈ آف اس کے جو ٹولس ہیں وہ بھی استعمال کرتے تھے. اچھا، دے شوڈ سملیرٹی ود رونس ڈسکورڈ ان موہنجو داڑو. ان کی جو ٹولز ہیں وہ موہنجو داڑو کے جو ٹولز وغیرہ وہاں اس سے بالکل بہت ملتے جلتے ہیں. اچھا، ٹولز میں کیا کیا ہے؟ ٹولز سچ ایز نائفس، ساس، چیزلس اینڈ آرنامنٹس لائک بینگلس شوڈ دیئر لیونگ اسٹینڈرڈس اینڈ ایڈوانسمنٹ آف دیئر کلچر. اچھا، ان سب جو ہے ان کے ٹولس ہیں، جیسے کہ آپ کو اس میں چاقو، مختلف قسم کے چیزلس، ساس اور دوسرے جو ہے زیورات کی چیزیں دیکھ کر یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے اس کے لائف اسٹینڈرڈ کیا تھا اور وہ کتنے ایڈوانسڈ کلچر سے بلونگ رکھتے تھے. ٹائم لائن آف انڈس ویلی سویلائزیشن کے بارے میں بات کریں گے کہ یہ انڈس ویلی سویلائزیشن کس ٹائم پیریڈ میں ایگزسٹ کرتا تھا. The Indus Valley civilization existed between 3000 BCE and 1500 BCE. The development of Indus Valley civilization is divided into three periods. کہ جو ہے اس کے ٹائم لائن کو 3 پیریڈس میں، یعنی جس وقت یہ ایڈوانسمنٹ ہو رہا تھا اس کی جو 3 مین پیریڈس ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک نمبر 1 اس کا پرائمیٹیو پیریڈ ہے جو کہ 3300 BCE کے سے شروع ہوتا ہے 2500 BCE تک ہے. اس کے بعد جو ہے میڈیول ٹائم پیریڈ ہے جو کہ 2500 BCE سے 1700 BCE تک ہے. اس کے بعد اینڈ جو ہے وہ 1700 BCE سے 1300 BCE تک ہے. یعنی ٹوٹلی اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہ 1300 BCE سے اسٹارٹ ہو کر 3300 BCE تک یہ اس کا ٹائم پیریڈ جاتا ہے. BCE کا مطلب ہوتا ہے کہ بیفور کامن ایرا یا پھر بیفور کرسٹ بیس، یعنی حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے پہلے کی جو ایرا ہے اس کے بارے میں یہ جو ہے جب بات کرتے ہیں تو BCE اس طرح کا ورڈ اس طرح کے جو ہے ایبریویشن یوز کیا جاتا ہے. اس طرح مختلف ٹائم پیریڈس کے لیے مختلف جو ہے ایبریویشن یوز ہوتا ہے. یہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے پہلے کا ٹائم پیریڈ یہ لکھا ہوا ہے یہاں پر. اچھا، آپ کو جو ہے اچھی طرح سے سمجھ آ گئے ہوں گے کہ جو ہے اس انڈس ویلی سویلائزیشن کی جو انٹروڈکشن میں نے آپ کو سمجھائی یہ صرف ایک انٹروڈکشن تھا جو کہ بہت ہی چھوٹی تھی، اور میں نے آپ کو اس کی جو ہے بریفلی ڈسکرائب کیا کہ یہ کہاں واقع ہے، میپ میں یہ کہاں ہے اور کتنے سویلائزیشن ہیں. 4 سویلائزیشن جو کہ میسوپوٹیمیا، انڈس ویلی سویلائزیشن، ایجپٹ سویلائزیشن تھا اور اینشین سویلائزیشن جو کہ چائنا میں ہے. اچھا، اس کے بعد پھر میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہے موہنجو داڑو یہ کہاں واقع ہے. موہنجو داڑو جو ہے یہ لاڑکانہ سندھ میں واقع ہے جو کہ آج کل کی جو ہے پاکستان میں ہے. اس کے بعد جو ہے اس کی جو دوسری جو شہر ہے وہ ہڑپا ہے، وہ جو ہے کہاں واقع ہے، وہ صاحبال پنجاب میں ہے. اچھا، ان سب کی جو ہے میں نے الگ الگ سے آپ کو کنسٹرکشن اور جو ان کی جو ریمیننگ ہے ایکسکویشن کے دوران، یہ کھدائی کے دوران، جس کو ہم انگلش میں ایکسکویشن کہتے ہیں، ان کے دوران جو چیزیں ملی وہ میں نے آپ سے بریفلی ڈسکس کیا. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو تھوڑا ڈیٹیل میں ان سب چیزوں کے بارے میں بتاؤں گی، ان کی لائف اسٹائل کے بارے میں. تو جو ہے آپ لوگوں نے خوب اچھی طرح سے اس ویڈیو کو دیکھنا ہے اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ بھی آ گئے ہوں گے. اوکے، اللہ حافظ. آج کے لیے اتنا ہی.